سانس گیا بن کے عرشوں پہ وہ اللہ کا مہمان گیا ہاں بن کے عرشوں پہ وہ اللہ کا مہمان گیا جب قدم دائرہ عشق شبی سے نکلا بات ایمان کی اتنی ہے کہ ایمان گیا عطا درے خود نہیں تا درے خود نہیں چہرے انور پہ نظر سب نے دیکھا کل پڑھتے ہوئے سب نے دیکھا کہ میں پڑھتے ہوئے قرآن گیا میرے اعمال تو بخشش کے نہ تھے پھر بھی نصیب کی محمد نے شفاعت تو خدا مان گیا نعمت بانٹتا جس زمرو کی شان شنا ساتھ ہی مرشیے